وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. ثم قال البخاري رحمه الله باب الجمع بين الصلاتين بعرفة. عرفات میں دو نمازیں ان میں جمع کی دو نمازوں کو جمع کیا جائے گا عرفات میں. عرفات میں جانے کا ٹائم آپ کو پتا ہے کہ منا سے صبح فجر کی نماز منا بھی پڑھنی ہے اور سورج نکلنے کے بعد اب انسان منا سے نکلے گا 9 تاریخ کو, تو اب عرفات اس نے جانا ہے. بہتر یہ ہے کہ وہ سورج زائل ہونے سے پہلے پہلے زہر کے وقت سے پہلے پہلے عرفات پہنچ جائے, جتنے جلدی عرفات پہنچ جائے اتنا بہتر ہے. تو عرفات میں انسان نے زہر سے لے کر, زہر سے پہلے پہنچ جائے بہتر ہے, تو زہر سے لے کر مغرب تک کا وہاں وقت گزارنا ہے. اب زہر سے لے کے مغرب تک 3 نمازیں ہوتی ہیں, ایک زہر کی نماز, ایک عصر کی نماز اور ایک مغرب کی. تو عرفات میں ان 3 میں سے 2 نمازیں پڑھی جاتی ہیں, عرفات میں ان 3 میں سے 2 نمازیں زہر اور عصر کی پڑھی جاتی ہیں. مغرب کی نماز وہ جا کر مزدلفہ میں پڑھنی ہوتی ہے. انسان مغرب کے سورج غروب ہونے کے بعد نکلے عرفات سے تو لیکن وہ نماز پڑھے بغیر نکلے گا, اور جب بھی انسان جو ہے وہ مزدلفہ پہنچے گا تو وہ وہاں جا کر پہلے مغرب کی پھر عشاء کی جمع تاخیر کر کے نماز پڑھے گا. تو عرفات میں 2 نمازیں پڑھے گا زہر اور عصر کی. اب یہ جو 2 نمازیں ہیں یہ عرفات میں کیسے پڑھی جائیں گی, یہ نمازیں بھی جمع تقدیم کر کے پڑھی جائیں گی. یہ نمازیں بھی زہر کے وقت, زہر عصر دونوں کی نمازیں زہر کے وقت میں پڑھ لی جائیں گی. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ حج نام ہی عرفات کے وقوف کا ہے, الحج عرفہ حدیث میں آتا ہے. تو اب عرفات کے اندر زیادہ سے زیادہ خلوص کے ساتھ وقت نکال کر اللہ سے دعائیں کرنی ہیں, اللہ کا ذکر کرنا ہے, قرآن پڑھنا ہے, اللہ کو یاد کرنا ہے. تو اس کے لیے جتنا زیادہ وقت نکل سکے اتنا وقت نکالنا ہے. اس کے لیے درمیان میں نماز کی تیاری, وضو, باتھ روم وغیرہ یہ چیزیں بھی انسان ان چیزوں سے جو ہے وہ زہر کے وقت ہی انسان وضو وغیرہ کر کے خطبہ پڑھے, اور خطبہ کے بعد انسان جو ہے وہ زہر عصر کی جو ہے وہ نماز جمع تقدیم کر کے پڑھے, تاکہ پھر انسان جب ذکر و اذکار دعائیں شروع کرے تو پھر انسان مسلسل مغرب تک یہ کام کرتا رہے. اور یہ دعائیں اور یہ ذکر و اذکار جو ہے عرفات کا یہ اتنا فضیلت والا ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ جو حاجی ہوتے ہیں سب کی اللہ کے ہاں مغفرت ہو جاتی ہے. کئی احادیث مبارکہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ لوگوں کو جو جہنم سے نجات دیتے ہیں وہ عرفہ کے دن نجات دیتے ہیں, اور ان میں وہ جو اللہ کی طرف سے مغفرت ہے یہ حاجیوں کے لیے سب سے زیادہ ہے. تو اب حاجی جو ہے وہ اس کو وہ وقت زیادہ سے زیادہ اللہ کی یاد میں, دعا میں, تلاوت قرآن میں گزارنا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ عرفات میں وقوف کیے ہوئے تھے, ٹھہرے ہوئے تھے, کوئی چیز آپ کی گر گئی تو آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا ہوا تھا, تو آپ نے کوئی چیز پکڑنا چاہیے نیچے سے. پوری حدیث اب میرے سامنے نہیں ہے, مفہوم ہی اس کا ہے. کوئی چیز نیچے گر گئی آپ نے وہ چیز پکڑنی چاہیے, تو آپ نے ایک ہاتھ نیچے کر لیا اور دوسرا ہاتھ آپ نے اٹھائے رکھا دعا کے لیے. یعنی آپ نے وہ چیز اٹھانے کے لیے اتنا سا وقفہ بھی آپ نے دعا کو نہیں چھوڑا, دعا آپ کرتے رہے, ایک ہاتھ آپ نے اٹھائے رکھا, دوسرے ہاتھ سے آپ نے وہ چیز پکڑی اور دوبارہ آپ نے جو ہے وہ ہاتھ اٹھا لیے دعا کے لیے. تو یہ اتنا اہم وقت ہے. یہ وقت جو ہے یہ سونے میں گپوں میں بعد لوگ گزار دیتے ہیں تو یہ بالکل بھی صحیح نہیں ہے. اور یہ اتنا اہم وقت ہے زہر سے لے کر مغرب تک کا کہ اس میں درمیان میں نماز پڑھنے کے لیے بھی انسان باتھ روم جائے, وضو کرے اور نماز پڑھے, وہ بھی زہر کے وقت کر دی تاکہ انسان کو زیادہ سے زیادہ فارغ وقت ملے اللہ کے ساتھ جو ہے وہ رابطہ جوڑنے کا اور دعا کرنے کا. تو عرفات میں دونوں نمازیں جمع کے ساتھ پڑھی جائیں گی. الجمع, باب الجمع بین الصلاتین بعرفہ, یہ باب ہے دونوں نمازوں کو جمع کرنا. یہاں جمع سے مراد جمع تقدیم ہے. دونوں نمازیں پہلے وقت میں پڑھنا زور کے وقت میں بعرفہ عرفات میں. وکان ابن عمر, اور تھے ابن عمر رضی اللہ عنہما وارضاہما, اذا فاتته صلاۃ مع الامام
اگر کبھی چھوٹ جاتی ان سے نماز امام کے ساتھ جمع بینہما تو پھر بھی وہ نماز جمع کے ساتھ پڑھتے تھے. یعنی جمع نماز تو عام طور پہ امام کے ساتھ ہوتی ہے کہ امام جو ہے وہ نماز کروائے, خطبہ دے, خطبہ کے بعد نماز کروائے ظہر کی, پھر عصر کی, دونوں نمازیں ظہر کے وقت جمع تقدیم کر کے پڑھی جائیں گی. اور اب چونکہ امام دونوں نمازیں اکٹھی کرواتا ہے تو امام کے ساتھ جمع تقدیم ہوگی. حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ تو امام کے ساتھ تو جب پڑھتے تھے تو جمع تقدیم ہی کرتے تھے. اگر کبھی امام کے ساتھ نماز فوت ہو جاتی, امام کے ساتھ خطبہ میں نماز میں شریک نہ ہو پاتے, اپنے خیمے میں موجود ہوتے عرفات میں, تو اپنے خیمے میں موجود رہتے رہتے اگر انفرادی نماز بھی پڑھتے, انسان انفرادی نماز پڑھ سکتا ہے کیونکہ سفر ہے عرفات کا, تو مسافر کے لیے با جماعت نماز پڑھنا ضروری نہیں ہے. اور پھر سفر کے اندر مختلف قسم کے حالات ہوتے ہیں, کبھی کوئی معاملہ کبھی کوئی معاملہ, اگر کسی وجہ سے انسان خطبہ میں شریک نہ ہو سکے مسجد نمرہ میں اور انسان جو ہے وہ با جماعت نماز نہ پڑھ سکے امام کے ساتھ جمع تقدیم ظہر عصر کی, اور اگر ایک انسان اپنے خیمے میں رہتے رہتے الگ نماز بھی پڑھے, تو حضرت ابن عمر الگ نماز بھی جمع کر کے پڑھتے تھے. یعنی یہ جمع اتنا اہم ہے تاکہ وقوف عرفات کے لیے زیادہ سے زیادہ فارغ وقت ہو, دعا کے لیے, تلاوت قرآن کے لیے. انسان نے با جماعت نماز پڑھی ہے یا انسان نے انفرادی نماز پڑھی ہے, دونوں صورتوں میں وہ جمع کر کے پڑھے گا. حضرت ابن عمر کا یہی طریقہ کار ہے, با جماعت نماز پڑھتے تب بھی جمع پڑھتے امام کے ساتھ, اگر الگ پڑھتے پھر بھی جمع کرتے. بعض لوگ ہمارے پاکستانی لوگ جب وہ امام کے ساتھ نماز نہیں پڑھتے, خیمے میں نماز پڑھتے ہیں, تو جمع کر کے نہیں پڑھتے. وہ کہتے ہیں جی ہم ظہر کی نماز ظہر کے وقت میں پڑھیں گے, عصر کے عصر کے وقت میں پڑھیں گے, اور اللہ نے نمازیں وقت پہ فرض کی ہیں تو ہم جو ہے نا وہ وقت پر نماز پڑھیں گے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ نیک بننا یہ صحیح نہیں ہے. یعنی ایک انسان کہے کہ جی ظہر کی نماز ظہر کے وقت, عصر کی نماز عصر کے وقت یہی زیادہ بہتر ہے اور نمازیں وقت پہ پڑھنی چاہیے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں نمازیں وقت پہ نہیں پڑھی, وہ بھی پوری پڑھیں. ہاں جی آپ نے دونوں نمازیں جمع کر کے قصر کر کے پڑھی ہیں ظہر کے وقت جمع تقدیم کر کے, تو یہی چیز سنت ہے. اب ایک شخص کہے نہیں میں تو جو ہے وہ پوری نماز پڑھوں گا, میں ظہر کی نماز ظہر کے وقت میں, عصر کی نماز عصر کے وقت میں, نماز وقت میں پڑھنی چاہیے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی دین کو جاننے والا, آپ سے زیادہ کوئی متقی نہیں ہے, اور یہ آپ کے طریقہ کار کی مخالفت ہے, یہ آپ کی سنت نہیں ہے. اور لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, اور تمہارے لیے اے امت محمدیہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں اسوۃ حسنہ ہے. تو حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ تو اگر با جماعت نماز نہ پڑھ پاتے, الگ نماز پڑھتے تو پھر بھی جمع پڑھتے, تو انسان انفرادی نماز پڑھے پھر بھی جمع کر کے نماز پڑھ لے. وقال اللیث, لیث فرماتے ہیں, حدثنی عقیل عن ابن شہاب قال اخبرنی سالم, امام ابن شہاب, ابن شہاب زہری بہت بڑے امام ہیں تابعین میں سے ہیں, تو امام ابن شہاب زہری فرماتے ہیں کہ مجھے سالم نے خبر دی. یہ کون سالم ہیں؟ ان کے ابن عمر کے بیٹے, ان کی حدیث بار بار پیچھے آئی ہے, یہ وہی حدیث ہے. تو حضرت سالم جو حضرت ابن عمر کے بیٹے حضرت عمر بن خطاب کے پوتے ہیں, امام زہری کہتے ہیں مجھے سالم نے خبر دی, ان الحجاج ابن یوسف, کہ حجاج بن یوسف, عام نزل ابن زبیر, اس سال جس سال وہ اترا ابن زبیر کے لیے, جس سال حجاج بن یوسف اترا, اترنے سے مراد جس سال اس نے پڑاؤ ڈالا یعنی مکہ مکرمہ کا, ابن زبیر, ابن زبیر کے لیے, ابن زبیر کے ساتھ. کیا مطلب؟ آپ کو پتہ ہے کہ ایک خلافت عمومی خلافت تھی, حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ وارضاہ یہ جلیل القدر صحابی ہیں اور صغار صحابہ میں سے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت فرمائی ہے مدینہ منورہ کی, تو ہجرت کے بعد جو پہلا بچہ پیدا ہوا مسلمانوں کا وہ یہی تھے, حضرت عبداللہ بن زبیر. تو ان کی جو سن ولادت ہے وہ یکم ہجری, ہجرت کے پہلے سال, بعض علماء دو ہجری بھی کہتے ہیں. تو جب مہاجرین نے ہجرت فرمائی ہے مکہ مکرمہ سے, تو مہاجرین کے ہاں اولاد نہیں ہوئی کافی دیر, کئی مہینے. تو یہودیوں نے مسلمانوں کو پریشان کرنے کے لیے مشہور کر دیا کہ ہم نے جادو کرا دیا ہے مسلمانوں پر, مہاجرین پر, اب مہاجرین کے ہاں جو ہے کوئی اولاد ہو ہی نہیں سکتی. انہوں نے یہ مشہور کر دیا اور اولاد ہوئی بھی نہیں. تو پھر جب حضرت عبداللہ بن زبیر پیدا ہوئے,
سب سے پہلے یہ پیدا ہوئے تو مسلمان بہت خوش ہوئے اور یہودیوں کا پروپوگنڈا بلا وجہ پروپوگنڈا کر کے مسلمانوں کو پریشان کر رہے تھے. تو جب یہ پیدا ہوئے تو مسلمان بہت خوش ہوئے اور انہوں نے بھی خوشیاں منائیں کہ ہم پہ اللہ کی برکت ہے اور اللہ کی نعمتیں ہیں, ہم پر تھوڑی آزمائش آتی ہے. تو یہ نہیں ہے کہ ہم یہودیوں کے جادووں کا اور یہودیوں کے چالوں کا شکار ہو گئے. تو حضرت عبداللہ بن زبیر جو ہیں یہ یکم ہجری یا بعض علماء کے مطابق 2 ہجری کو یہ پیدا ہوئے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت ان کی عمر جو ہے وہ 10 سال کے قریب تھی. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں گڑتی دی تھی اور آپ نے ان کے لیے برکت کی دعا کی تھی. حضرت زبیر کے بیٹے ہیں یہ, حضرت زبیر بن عوام عشرہ مبشرہ میں سے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پھوپھی کے بیٹے ہیں حضرت زبیر بن عوام, آپ کے کزن ہیں. اور حضرت زبیر بن عوام کو حواری رسول کہا جاتا ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے, آپ نے فرمایا تھا کہ ہر نبی کا کوئی نہ کوئی حواری ہوتا ہے اور میرے حواری زبیر ہیں, زبیر بن عوام جو عشرہ مبشرہ میں سے ہیں. تو یہ ان کے بیٹے ہیں عبداللہ بن زبیر, اور ان کی والدہ کا نام اسما ہے, اسما بنت ابی بکر جو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی باپ شریک بہن ہے. تو حضرت ابو بکر ان کے نانا ہیں اور حضرت اسما ان کی والدہ ہیں, حضرت زبیر بن عوام جو ہیں وہ ان کے باپ ہیں. تو یہ بڑے بہادر تھے شروع سے ہی, بچپن سے ہی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تو چھوٹی ان کی عمر تھی. تو حضرت عثمان کو جب محاصرہ کیا ہے باغیوں نے تو انہوں نے حضرت عثمان کی حفاظت کے لیے انہوں نے پہرہ دیا اور بہت زیادہ انہوں نے اس میں آزمائشیں برداشت کی. پھر بعد میں بھی کئی جنگوں کے موقع پر انہوں نے بڑی بہادری دکھائی. تو حضرت علی اور حضرت عثمان, حضرت علی امیر معاویہ رضی اللہ عنہما کا جو اختلاف تھا, آپ کو پتہ ہے اس اختلاف میں حضرت زبیر اور حضرت طلحہ جو دونوں عشرہ مبشرہ میں سے ہیں وہ حضرت عائشہ کے ساتھ تھے, وہ حضرت علی کے مخالف ہو گئے تھے, حضرت طلحہ حضرت زبیر. تو حضرت عبداللہ بن زبیر بھی اپنے باپ کے ساتھ ہی تھے. تو بہرحال وہ اختلاف ہوا صحابہ کرام میں اور پھر آخرکار حضرت علی کو خارجیوں نے شہید کر دیا, اور پھر حضرت علی کے بعد حضرت حسن خلیفہ بنے. پھر حضرت حسن نے خلافت حضرت امیر معاویہ کے حوالے کر دی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی پوری ہو گئی. آپ نے فرمایا کہ میرا یہ بیٹا سردار ہے, یہ مسلمانوں کے 2 عظیم جماعتوں کے درمیان صلح کروائے گا. تو حضرت حسن نے خلافت کی قربانی دے کر حضرت امیر معاویہ کے حوالے کر دی خلافت, اور خلافت سے دستبردار ہو گئے. اور اس طرح مسلمانوں کا اکٹھ ہو گیا حضرت معاویہ پر. حضرت علی کے دور میں انتشار رہا لیکن حضرت امیر معاویہ پر سب مسلمان اکٹھے ہو گئے جب حضرت حسن نے خلافت سے دستبرداری اختیار کر لی. تو حضرت عبداللہ بن زبیر نے بھی ان کی بیعت کی حضرت امیر معاویہ کی, 20 سال وہ خلیفہ رہے. پھر اس کے بعد جب ان کے بعد ان کا بیٹا یزید خلیفہ بنا تو یزید کی بیعت حضرت عبداللہ بن زبیر نے نہیں کی, نہ حضرت عبداللہ بن زبیر نے کی, نہ حضرت عبداللہ بن عمر نے کی شروع میں, اور نہ ہی حضرت حسین نے کی. تو زبیر نے جو ہے وہ ان لوگوں سے بیعت لینے کی کوشش کی اور حضرت حسین کے ساتھ جو ہے وہ حضرت حسین سے بیعت لینے کی کوشش کی. حضرت حسین جو ہیں وہ کوفہ چلے گئے, ان کو وہاں سے خطوط آئے تھے کہ آپ یہاں آ جائیں ہم آپ کی حمایت کریں گے. حضرت عبداللہ بن عباس دیگر لوگوں نے روکا حضرت حسین کو کہ یہ لوگ جو ہیں وہ اعتماد کے قابل نہیں ہیں تو یہ اس طرح کر کے انتشار ہوگا, لیکن بہرحال حضرت حسین چلے گئے. پھر جب وہاں جا کے پتہ لگا حضرت حسین کو کہ حالات جو ہیں وہ اس طرح نہیں ہیں جس طرح خطوط میں تھے, تو حضرت حسین نے کوشش کی, کہا کہ 3 شرائط پیش کی لیکن وہ شرائط ان کی مانی نہیں گئیں اور ان کو یزید کے پاس جانے بھی نہ دیا گیا. انہوں نے کہا مجھے یزید کے پاس بھیج دیا جائے. بہرحال انہیں یزید کے پاس بھی نہ جانے دیا گیا اور انہیں مظلوم طور پہ شہید کر دیا گیا. اسی طرح حضرت عبداللہ بن زبیر سے بھی خلاف بیعت لینے کی کوششیں ہوتی رہیں اور یہ مکہ مکرمہ میں تھے تو ان کا محاصرہ کر لیا گیا مکہ مکرمہ کا. ابھی ان کا محاصرہ جاری تھا حضرت عبداللہ بن زبیر کا مکہ مکرمہ میں تو یزید فوت ہو گیا 64 ہجری میں. جب یزید فوت ہو گیا تو پھر محاصرہ اٹھا لیا گیا حضرت عبداللہ بن زبیر کا, اور حضرت عبداللہ بن زبیر نے پھر خلافت کا اعلان کر دیا. کہتے ہیں 64 ہجری میں خلافت کا اعلان کیا حضرت عبداللہ بن زبیر نے. تو 73 ہجری تک 9 سال
उनकी खिलाफत बरकरार रही है मक्का मदीना पर, हिजाज पर, हिजाज और उसके करीब के इलाकों पर। तो वो जो उमवी लोग थे उनकी खिलाफत शाम वगैरह और उसके जो अजीब करीब के इलाके हैं उन पर। फिर जब अब्दुल मलिक बिन मरवान जो है वो खलीफा बना है, मरवान का बेटा अब्दुल मलिक, वो और अब्दुल्ला बिन जुबैर आपस में हम मकतब भी हैं, इकट्ठे पढ़ते रहे हैं। बहरहाल अब यहाँ जो है वो खिलाफत का इख्तलाफ था, तो उसने फिर हज्जाज बिन यूसुफ को हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर के पीछे लगाया और उसने कहा कि इनका जो है वो मुहासरा करो और इन्होंने खिलाफत का ऐलान किया हुआ है तो ये खिलाफत से दस्तबरदारी करें, तो मुहाकमा करो। तो हज्जाज बिन यूसुफ ने बहरहाल जो है वो 73 हिजरी में फिर मक्का मुकरमा का मुहासरा किया था, और फिर मक्का मुकरमा पर मिनगनी के जरिए बमबारी वगैरह भी हुई है। तो हज़रत सालिम बयान करते हैं, खबर दी हमें सालिम ने, हज़रत इमाम ज़ोहरी कहते हैं हमें सालिम ने खबर दी, हज्जाज बिन यूसुफ ने उस साल जिस साल वो अब्दुल्ला बिन जुबैर के लिए पड़ाव डाला था उसने, यानी जिस साल उसने मुहासरा किया था मक्का मुकरमा का हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर के साथ मुकाबला करने के लिए, ये सन 73 की बात है। सन 73 में हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर को शहीद कर दिया गया है हज्जाज बिन यूसुफ और उसकी फ़ौजों ने। तो सन 73 में फिर ये मामला ख़त्म हो गया और फिर उसके बाद खिलाफत जो है पूरी की पूरी उमवी लोगों के हाथ में आ गई, अब्दुल मलिक बिन मरवान के हाथ में। तो ये सन 73 हिजरी की बात है। तो जिस साल हज्जाज बिन यूसुफ ने अब्दुल्ला बिन जुबैर के लिए पड़ाव डाला मक्का मुकरमा में, तो उसी साल हज्जाज बिन यूसुफ ने सवाल किया, सअल अब्दुल्लाह, उसने सवाल किया अब्दुल्ला से, अब्दुल्ला से मुराद अब्दुल्ला बिन उमर है। हज़रत सालिम बयान कर रहे हैं कि जिस साल हज्जाज बिन यूसुफ ने इब्न ज़ुबैर के लिए, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर के लिए पड़ाव डाला, जिस साल उनको शहीद किया, उस साल हज का जब मौका आया तो उस साल जो है वो हज्जाज ने अब्दुल्ला बिन उमर से सवाल किया। हज्जाज बिन यूसुफ को अब्दुल मलिक बिन मरवान की तरफ से हुक्म मिला था, पीछे पढ़ चुके हैं हम हदीस में, अब्दुल मलिक बिन मरवान ने हज्जाज से कहा था कि तुमने हज के जो मामलात करने हैं, उस ज़माने में ये हज वगैरह के मामलात जो गवर्नर होते थे वही सर अंजाम देते थे, वही हज के अमीर होते थे, वही हज की नमाजें करवाते, वही हज का खुतबा देते, वही हज के तमाम इंतज़ाम करते। तो अब हज्जाज के हाथ में ये सारे इंतज़ाम थे हज के भी। तो हज्जाज बिन यूसुफ को अब्दुल मलिक बिन मरवान जो खलीफा था उसकी तरफ से हुक्म ये था कि तुमने हज का जो मामला करना है, तुम हज के अमीर हो तो तुम्हारी बात चलेगी, तुमने जो मामला हज का करना है वो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर से पूछ कर करना है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर जो है वो सुन्नतों के शिदाई हैं, उन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज करने की सआदत है और उन्हें सुन्नतों का पता है कि हज के क्या तरीक़ेकार है, तो जो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर कहें तुमने वो करना है। ये हुक्म था अब्दुल मलिक बिन मरवान की तरफ से हज्जाज को। तो हज्जाज बिन यूसुफ ने सवाल किया अब्दुल्ला बिन उमर से रज़ियल्लाहु अन्हुमा वअर्दाहुमा, कैफ तस्मउ फिल मौक़िफ यौम अरफा, कि ए अब्दुल्ला बिन उमर आप अरफा के दिन मौक़िफ में क्या करेंगे, अरफा के दिन का जो मौक़िफ है तो उसमें आप क्या करेंगे। फ़क़ाल सालिम, तो हज़रत अब्दुल्ला की बजाय, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर की बजाय उनके बेटे सालिम मौजूद थे, उन्होंने जवाब दिया। फ़क़ाल सालिम, तो सालिम ने कहा, इन कुंत तुरीदु सुन्नता, ऐ हज्जाज अगर तुम सुन्नत चाहते हो, फहज्जिब बिस्सलाति यौम अरफा, तो फिर अरफात के दिन नमाज जल्दी पढ़ाना। फ़क़ाल अब्दुल्लाह बिन उमर, तो अब्दुल्ला बिन उमर ने फरमाया, सदका, मेरा बेटा सालिम ठीक कह रहा है, सुन्नत ये है कि अरफात के दिन खुतबा और नमाज वगैरह ये जैसे ही सूरज ढल जाए, जैसे ही जवाल हो, तो जवाल के फौरन बाद जो है वो खुतबा और नमाज वगैरह हो जानी चाहिए। हज़रत सालिम ने फरमाया कि तुमने जल्दी करना है अगर तुम सुनना चाहते हो। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर ने कहा कि ये ठीक कह रहे हैं, ऐसे ही होना चाहिए। इन्नहुम कानू यजमाउन बैन ज़ुहर वल असर फिस्सुन्ना, बेशक वो लोग यानी सहाबा वो जमा करते थे जहर और असर की नमाज को फिस्सुन्ना, सुन्नत के मुताबिक जहर असर की नमाज जमा भी करते थे और अव्वल वक्त में जैसे ही सूरज ज़ाहिल होता तो उस वक़्त पढ़ते थे खुतबा के साथ। फ़कुल तो लिसालिम, तो मैंने कहा सालिम से,
حضرت زہری امام زہری فرماتے ہیں میں نے سالم سے پوچھا افعل ذلك رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا تھا؟ کیسے؟ یعنی یہ جو نماز پڑھنی ہے جلدی پڑھنی ہے اور یہ جو ظہر اور عصر کی نماز کو جمع کر کے پڑھنا ہے ظہر کے وقت میں, تو یہ جو تم آپ نے فرمایا کہ جلدی نماز پڑھنی ہے اور حضرت عبداللہ بن عمر نے فرمایا ٹھیک کہہ رہا ہے سالم, اور پھر اضافہ کیا کہ ظہر عصر کو جمع کرنا ہے, تو یہ جو بات فرمائی تھی حضرت عبداللہ بن عمر نے اور جو آپ نے بات فرمائی تھی, کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایسے ہی کیا تھا؟ امام زہری کہتے ہیں میں نے سالم سے سوال کیا. فقال سالم, تو سالم نے فرمایا وَهَلْ تَتَّبِعُونَ فِي ذَلِكَ إِلَّا سُنَّتَهُ, اور نہیں تم پیروی کرتے اس معاملے میں مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی ہی. تم لوگ, ہم لوگ, صحابہ, تابعین, ان معاملات میں جب ہم بات کرتے ہیں سنت کی اور تو ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر ہی عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جب حضرت ابن عمر فرما رہے ہیں کہ وہ یعنی صحابہ کرام ظہر عصر کو جمع کرتے تھے, تو وہ صحابہ کرام ایسے ہی تو جمع نہیں کرتے تھے ظہر عصر کو, بلکہ وہ ظہر عصر کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے جمع کرتے تھے. تو یہ صحابہ کرام کا کوئی اپنی طرف سے ذاتی عمل نہیں تھا. حضرت امام زہری نے پوچھا کہ کیا یہ جو ان کا عمل تھا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء میں تھا؟ تو حضرت سالم نے فرمایا اور اس کے علاوہ ہو بھی کیا سکتا ہے, اس معاملے میں تم لوگ, ہم سب لوگ ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو جو صحابہ کرام یہ کام کرتے تھے, ظہر عصر کو جمع کر کے پڑھتے تھے, جلدی کر کے پڑھتے تھے زوال کے ساتھ ہی, تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہی وہ ایسا کرتے تھے. تو اس سے پتہ لگا اس حدیث سے کہ ظہر عصر کی نماز جو ہے وہ جمع کی جائے گی ظہر کے وقت میں. جی, اب یہ ان سے پوچھنا چاہیے نا, یہ تو صحیح بخاری کی روایت ہے اور امام بخاری نے باب بھی قائم کیے ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایسا ہی کیا, تمام صحابہ کے نام بھی ایسا ہی کرتے تھے. جی جی جی, بس یہ ان سے پوچھنا چاہیے کہ وہ کیوں اس طرح کرتے ہیں. تو سنت تو یہی ہے کہ ظہر عصر کے وقت میں جو ہے وہ نماز کو جمع کر کے پڑھنا ہے. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر زیادہ نماز کو وقت پہ پڑھنے کی کوشش, تو یہ بات تو بہرحال بالکل غیر مناسب ہے. جی جی, میں آپ سے عرض کروں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ رات کو سوتے بھی تھے, نماز بھی پڑھتے تھے, اور آپ روزہ افطار بھی کرتے تھے, روزہ رکھتے بھی تھے, اور آپ نے شادی بھی کی ہوئی تھی. تو بعض صحابہ کرام نے حضرت عائشہ کے پاس آ کر ان سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل پوچھا, اور پھر کہنے لگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے نبی تھے, اللہ نے تو ان کے اگلے رشتے گناہ معاف کیے ہوئے تھے, ہم تو نبی سے زیادہ عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کریں گے. تو بعض صحابہ, کسی نے کہا کہ میں پوری رات قیام کروں گا, کسی نے کہا میں ہر روز روزے سے رہوں گا, کسی نے کہا میں شادی نہیں کروں گا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم شدید ناراض ہوئے, آپ نے فرمایا کہ میں تم سب سے بڑھ کر دین کا علم رکھنے والا, تم سب سے بڑھ کر اللہ سے ڈرنے والا ہوں, اور آپ نے فرمایا کہ تمہیں میری سنت پہ عمل کرنا ہے, اور جو میری سنت سے بے رغبتی کرے گا اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے, ہمارا رغب عن سنتی پر ہی سمین نہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تو یہی ہے کہ عرفہ کے دن ظہر عصر کی نماز ظہر کے وقت جمع تقدیم کر کے پڑھی جائے. اور حضرت ابن عمر, ہم پڑھ رہے ہیں بخاری میں, حضرت ابن عمر تو انفرادی نماز بھی جمع کر کے پڑھتے تھے, اور یہی بہتر ہے. اگر انسان انفرادی نماز بھی پڑھے وہ بھی تاخیر بھی ہو سکتی ہے, تھوڑا لیٹ ہو جائے تو وہ اکٹھے کر کے پڑھے. اگر وہ آج کل ہمارے یہاں لاہور میں جو ہے وہ زوال کے وقت 11:50 پہ ہو رہا ہے, تو یعنی تقریباً 12 کے قریب جو ہے وہ نماز ہو جانی چاہیے. اگر لیٹ ہو جائے 1-2 انسان اس وقت جو ہے وہ اکٹھی کر کے پڑھ لے تاکہ اس کو پھر اکٹھا وقت ملے دعا وغیرہ کے لیے. یہی سنت ہے اور اسی سنت پہ عمل کرنا چاہیے. اب جو لوگ اس سنت پہ عمل نہیں کرتے, وہ نماز کو اپنے اپنے وقت میں پڑھتے ہیں, زیادہ نیکی کرنے کی کوشش کرتے ہیں, یہ کوئی نیکی نہیں ہے, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں ہے. سنت آ کی گئی ہے جو ہم نے یہاں پڑھی. اب یہ ہے جی, یعنی اس کو جتنا جلدی پڑھنا ہے اول وقت میں پڑھنی چاہیے. جی, اول وقت میں پڑھیں گے نا, زور کے وقت میں پڑھیں گے, اسی وقت میں زور پڑھیں گے, سات اثر پڑھیں گے اکٹھے, بغیر یہی تو بات ہو رہی ہے, اسی کی تو بات ہو رہی ہے,
اسی کی بات ہو رہی ہے کہ عرفات میں ظہر عصر کی نماز ظہر کے وقت میں جمع تقدیم کر کے پڑھی جائے گی. جی جی آپ کب کی بات کر رہی ہیں؟ میں نے عرفات کے حوالے سے بات کی ہے, میں نے عرفات کے حوالے سے بات کی. میں نے کہا ہمارے ہاں آج کل جو ہے وہ سورج کا زوال ہو رہا ہے 11:50 پہ, اگر مکہ مکرمہ میں بھی اسی وقت میں ہو بالفرض سورج کا زوال تو 10 منٹ بعد 15 منٹ بعد جو ہے وہ خطبہ اور پھر بعد میں نماز, تو اسی وقت میں ظہر اور عصر کی نماز جو ہے وہ ظہر کے وقت میں اول وقت میں جمع تقدیم کر کے پڑھی جائے گی. خطبہ ہوگا, خطبے کے بعد ایک اذان ہوگی, ایک اذان کے بعد جو ہے پھر اقامت کی جائے گی, اقامت کے بعد ظہر کی نماز پڑھی جائے گی قصر, اور اس میں قرات اونچی نہیں ہوگی, قرات سری ہوگی. تو پھر دو رکعتیں پڑھنے کے بعد سلام پھیرا جائے گا, پھر دوسری اقامت کی جائے گی اس کے ساتھ ہی, دوسری اقامت ہوگی اور اس اقامت کے ساتھ جو ہے وہ عصر کی نماز جو ہے وہ پڑھی جائے گی دو رکعتیں, اور اس میں بھی قرات سری ہوگی. اس سے پتہ لگتا ہے کہ یہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے عرفات پہ, تو یہ صراحت سے موجود ہے احادیث میں, اسی سے پتہ لگتا ہے وہ جمعہ کا دن تھا. اس سے پتہ لگتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ نہیں پڑھا تھا اس دن, اگر جمعہ پڑھا ہوتا تو جمعہ کی قرات جہری ہوتی ہے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور جمعہ کی نماز کے ساتھ عصر کی نماز اکٹھی بھی نہیں ہوتی, تو اسی سے ثابت ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن جمعہ نہیں پڑھا تھا, اس دن آپ نے یہ عرفات کا خطبہ دیا تھا. خطبہ عرفات الگ ہے جمعہ کے علاوہ, تو اس دن آپ نے جمعہ نہیں پڑھا تھا, اس دن آپ نے عرفات کا خطبہ دیا, اور عرفات کے خطبہ کے بعد آپ نے ظہر کی نماز قصر کر کے پڑھی, وہ جمعہ کی دو رکعتیں نہیں تھیں کیونکہ وہ سری تھیں, تو وہ آپ نے قصر کر کے پڑھی, اور ایک اذان اور دو تکبیروں کے ساتھ ظہر عصر کو آپ نے اکٹھا کیا, دونوں سری کر کے آپ نے جمع کر کے نمازیں پڑھی. اور اسی سے پتہ لگتا ہے, یہ میں نے جیسے ذکر کیا جمع اس لیے ہے تاکہ عصر کے وقت لوگ جو ہیں وہ نکل جائیں گے, جبل رحمت پہ کوئی نکل جائے گا, کوئی عرفات میں کسی جگہ نکل جائے گا, تو اب لوگ اپنی دعاؤں میں مشغول ہوں گے, تو پھر ان کے پاس دعا کے لیے وقت ہو, اور اب وہ نماز کے لیے وضو وغیرہ کے لیے ان کا وقت نہ لگے, پھر لوگوں کا اکٹھا ہونا بھی مشکل ہے. اسی سے یہ علماء استدلال کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اگر مغرب کے وقت جو ہے وہ بارش ہو جاتی ہے, لوگوں نے نماز پڑھی مکہ مکرمہ کے علاوہ عرفات حج کے علاوہ کسی اور موقع پر دنیا میں کہیں, مثلا اگر مغرب کے وقت بارش ہو جاتی ہے, لوگوں نے مغرب کی نماز, لوگ مغرب کی نماز کے لیے اکٹھے ہیں, مغرب کی نماز پڑھ لی, بارش ہو رہی ہے اور امکان یہ ہے کہ بارش یہ ہوتی رہے گی, تو اسی کے ساتھ جمع کر کے عشاء کی نماز بھی پڑھی جا سکتی ہے اسی وقت مغرب کے وقت, اس لیے کہ اگر اب لوگ گھر چلے جائیں گے تو گھروں میں جا کر اب لوگوں کے لیے دوبارہ نماز کے لیے آنا مشکل ہوگا بارش کی وجہ سے, خراب موسم کی وجہ سے, تو ایسے موسم میں مغرب کے ساتھ عشاء کی نماز جمع کر کے پڑھی جا سکتی ہے, اسی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے جو عرفات کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, کہ آپ نے جو ہے وہ اس لیے کہ لوگ بعد میں بکھر جائیں گے, اور پھر بعد میں عصر کے وقت ان کا اکٹھا ہونا اور ان کا وقت نکالنا نماز کے لیے, تو یا وہ الگ الگ نماز پڑھیں, الگ الگ نماز سے بہتر ہے با جماعت نماز ہو, تو اب اگر بارش وغیرہ ہو جائے, اب لوگ اگر گھروں میں چلے جائیں اور گھروں میں جا کر جو ہے وہ لوگ بارش کی وجہ سے نہ آ سکیں مسجد میں, پھر گھر میں اکیلے اکیلے نماز پڑھنے کی بجائے یہی بہتر ہے کہ وہ جب اکٹھے تھے تو وہ ظہر کے, وہ مغرب کے ساتھ ہی عشاء کی نماز بھی پڑھ لیتے, اسی صورتحال پر قیاس کرتے ہوئے آئمہ کرام نے یہی بات کی ہے. تو بہرحال عرفات میں ظہر عصر کی نماز جمع کر کے, جمع تقدیم کر کے ظہر کے وقت میں پڑھی جائیں گی, اور اگر یہ تو ہے جماعت کے ساتھ, اگر ایک انسان انفرادی نماز پڑھے تو انفرادی طور پر بھی وہ جمع تقدیم کر کے ہی پڑھے گا, جس طرح حضرت ابن عمر کا پیچھے عمل گزرا. سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.